أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وجعلی وزیر من اہلی آمین یا رب العالمین ناظر کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں الحمدللہ آج پروگرام نمبر 992 آپ کی خدمت پیش کر رہے ہیں انشاءاللہ آج مطالعہ کریں گے سورۃ الحشر آیات 11-14 کا انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے حسب معمول قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے انتہائی نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں آئیے انہیں خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں شریک کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں آپ لوگ بیٹا الحمدللہ انتہائی نوجوان صحیح کہہ رہا ہوں ماشاءاللہ جی ناظرین کرام سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب تشویق یاد دہانی کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے آئیے قرآن سیکھیں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اٹک اٹک کر قرآن پڑھتا ہے اسے دوہرا اجر ملتا ہے یہ صحیح بخاری شریف کی روایت ہے بہت پیاری روایت ہے جو اٹک اٹک کر قرآن پڑھتا ہے بہت سے لوگوں کو تلاوت کرنے میں دشواری سیکھنے میں دشواری صحیح مخارج کے ساتھ حروف کو ادا کرنا پروناؤنس کرنا اس میں دشواری پھر بھی وہ تلاوت کرتے ہیں تو ایک تلاوت کا اجر الگ ہے اور جو مشقت اٹھا رہے ہیں اس کا اجر مزید ان کو ملے گا ناظرین کرام اسی سے نقطہ سمجھ لیجئے اصول یہ بنا کہ جب عمل میں مشقت بڑھ جائے تو اجر بڑھ جاتا ہے اس دور میں اس پرفتن دور میں آج جو ہماری بیٹیاں اور ہماری بہنیں شرعی پردے کا اہتمام کر رہی ہیں مشقت تو ہے اجر بہت زیادہ بڑھ جائے گا اس پرفتن دور میں جب نئے نئے انداز فیشن کے ہوں آج ایک نوجوان چہرے پر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک سنت کو اختیار کر لے تو اجر بھی زیادہ ہو جائے گا یہ دو مثالیں کافی ہیں اصول کیا ہے جب عمل میں مشقت بڑھ جائے تو اس کا اجر بھی بڑھ جاتا ہے
بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا مفہوم و ترجمہ کرتے ہیں۔ سورہ حشر آیات 11-14 کا مفہوم اور ترجمہ۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جنہوں نے منافقت کی؟ وہ کہتے ہیں اپنے بھائیوں سے جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے کہ اگر تمہیں نکالا گیا تو ہم ضرور تمہارے ساتھ نکلیں گے اور ہم نہیں مانیں گے تمہارے بارے میں کسی کی بات کبھی بھی، اور اگر تم سے جنگ کی گئی تو ہم ضرور تمہاری مدد کریں گے، اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ بے شک وہ یقیناً جھوٹے ہیں۔ یقیناً اگر وہ یہود نکالے گئے تو یہ منافقین نہیں نکلیں گے ان کے ساتھ، اور یقیناً اگر ان کے ساتھ جنگ کی گئی تو یہ مدد نہیں کریں گے ان کی، اور یقیناً اگر انہوں نے مدد کی ان کی تو ضرور پیٹ پھیر دیں گے، پھر ان کی مدد نہیں کی جائے گی۔ اے مسلمانوں، یقیناً ان کے سینوں میں اللہ سے زیادہ تمہاری ہیبت ہے، یہ اس لیے کہ بے شک وہ ایسے لوگ ہیں جو نہیں سمجھتے۔ اے مسلمانوں، وہ سب یہود تم سے مل کر بھی جنگ نہیں کریں گے سوائے قلعہ بند بستیوں میں یا دیواروں کے پیچھے سے، ان کی لڑائی آپس میں بہت سخت ہے، تم انہیں متحد سمجھتے ہو حالانکہ ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں، یہ اس لیے کہ بے شک وہ ایسے لوگ ہیں جو عقل سے کام نہیں لیتے۔ ناظرین کرام، یہ مفہوم و ترجمہ ہے سورہ حشر کی آیات 11-14 کا۔ اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف۔ جی بیٹا، باہمی تعلق، اس حوالے سے پہلی بات، سابقہ آیت کے اختتام پر مؤمنوں سے محبت کرنے والوں کی تحسین تھی، یاد آیا؟ انصار کی بھی تحسین، مہاجرین کی بھی تحسین، اور اہل ایمان یعنی مخلص ایمان والوں کی بھی تحسین کا ذکر تھا۔ وہی بات یہاں پر ہم پیش کر رہے ہیں، سابقہ آیت کے اختتام پر مؤمنوں سے محبت کرنے والوں کی تحسین تھی، اب ان منافقین کا ذکر ہے جنہوں نے اہل ایمان کے مقابلے میں یہود سے دوستیاں کر رکھی تھیں۔ یعنی منافقین نے ایمان والوں کو چھوڑ کر کس سے دوستیاں کر رکھی؟ یہود سے، اس کا ذکر آ رہا ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف، یعنی جو باتیں تفصیل سے بیان کرتے ہیں تشریح میں، ان کا خاکہ یا آؤٹ لائن۔ ٹھیک، اس سوال سے پہلی بات، منافقین نے یہود کو اپنی حمایت کی یقین دہانی کروائی اور جلا وطنی یا جنگ کی صورت میں ان کی مدد کا وعدہ کیا۔ جھوٹے تھے کون؟ منافقین، ابھی آگے ذکر آ جائے گا۔ ارے سچے ہوتے تو اللہ اور اس کے رسول کی مان لیتے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ٹھیک، اگلا نقطہ، کفار و منافقین اللہ تعالیٰ کے بجائے اہل ایمان سے زیادہ ڈرتے ہیں، اور ان کے دلوں میں یہ خوف ان کی ناسمجھی کی وجہ سے ہے۔ اگلا نقطہ، یہ نقطہ سمجھ آیا؟ ابھی ذکر آ جائے گا، یہ ایمان والوں سے ڈرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے زیادہ، استغفراللہ، حالانکہ ڈرنا کس سے چاہیے؟ اللہ تعالیٰ سے۔ اگلا نقطہ، یہود کھلے میدان میں لڑنے کا حوصلہ نہیں رکھتے، البتہ قلعوں میں محصور ہو کر یا دیواروں کے پیچھے چھپ کر وار کر سکتے ہیں، میدان میں آ کے مقابلہ کرنے کی ان بیچاروں میں ہمت نہیں ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں تجزیے کی طرف، یعنی ہر آیت میں موضوع ٹاپک جو آتا ہے اس کو بیان کرتے ہیں تجزیے کے ذیل میں۔ ٹھیک ہے نا، ماشاءاللہ۔ جی ناظرین کرام، سورہ حشر کی آیات 11-14 کا تجزیہ۔ سب سے پہلے آیت نمبر 11، منافقین کی یہود کو اپنی حمایت کی یقین دہانی اور جھوٹی یقین دہانی۔ اگلا بیان آیت نمبر 12، منافقین اور یہود اہل ایمان سے کھلے میدان میں لڑنے کا حوصلہ نہیں رکھتے۔ پھر آیت نمبر 13، منافقین یہود کے ساتھ نہ نکلیں گے اور نہ ان کی مدد کریں گے، یہ ایک نمبر کے جھوٹے ہیں۔ کون؟ منافقین۔ اور پھر اس کے بعد آیت نمبر 14، یہود کی آپس کی لڑائی بہت شدید ہے، چلے مسلمانوں کے مقابلے کی باتیں کرنے اور آپس میں ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں۔ ٹھیک، ناظرین کرام، الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات کا مفہوم و ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تجزیے کا بیان مکمل ہوا۔ اب وقت آیات کی تشریح کا، یہ مطالعہ شروع کرتے ہیں سورہ حشر کی آیت نمبر 11 سے۔ قرآن حکیم اس مقام پر ارشاد ہوا، الم تر الی الذین نافقوا یقولون لاخوانہم الذین کفروا من اہل الکتاب لئن اخرجتم لنخرجن معکم ولا نطیع فیکم احدا ابدا وان قوتلتم لننصرنکم واللہ یشہد انہم لکاذبون۔ سورہ حشر کی آیت نمبر 11، اس کا مفہوم ترجمہ، کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جنہوں نے منافقت کی؟ وہ کہتے ہیں اپنے بھائیوں سے جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے کہ اگر تمہیں نکالا گیا تو ہم ضرور تمہارے ساتھ نکلیں گے اور ہم نہیں مانیں گے تمہارے بارے میں کسی کی بات کبھی بھی، اور اگر تم سے جنگ کی گئی تو ہم ضرور تمہاری مدد کریں گے، اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ بے شک وہ یقیناً جھوٹے ہیں۔ یہ آیت نمبر 11 کا مفہوم و ترجمہ، تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ، غزوہ بنی نذیر سے قبل منافقین نے بنی نذیر کے یہود کو اپنی مدد کی یقین دہانی کرائی تھی۔ پچھلی آیات میں ذکر آ گیا مال فے کا بیان تھا، اور یہ مال فے کس سے حاصل ہوا؟ بنو نذیر سے، جو کہ کس کا قبیلہ تھا؟ یہود کا۔ ان کے خلاف اقدام کیا تھا نبی اکرم علیہ السلام نے، اور درخت بھی کاٹے گئے تھے، یہ ذکر بھی آ چکا۔
اس اقدام سے پہلے منافقین ان کے پاس گئے تھے، کن کے پاس؟ یہود کے پاس، تم ڈٹے رہنا، تم فکر نہ کرنا، ہم تمہارے ساتھ ہیں. کون کہہ رہا ہے یہ؟ منافقین. ہاں، چونکہ جھوٹے ہیں، ٹھیک ہے. یہ بیان اب آ رہا ہے، وہ اقدام کا ذکر پہلے ہو گیا، اس سے پہلے جو منافقین نے جا کر ان کو کہا تھا کہ ہم تمہارا ساتھ دیں گے، وہ بیان اب آ رہا ہے. اگلا نقطہ، منافقین نے پیغام بھیجا کہ جلا وطنی کی صورت میں وہ بھی یہود کے ساتھ نکلیں گے اور جنگ ہوئی تو ان کا ساتھ بھی دیں گے. یہ پرلے درجے کے جھوٹے کیا کہہ رہے ہیں؟ تمہیں نکالا گیا، ہم بھی نکل جائیں گے اور تمہارے ساتھ جنگ کی گئی، ہم تمہارا ساتھ دیں گے، جنگ کریں گے تمہارے ساتھ مل کر مسلمانوں کے خلاف. دیکھیے آگے، نوٹ کیجئے. اگلا نقطہ، نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی حکم کو نہیں مانیں گے. یہ ہے ان کا سب سے بڑا جرم. رسول پاک علیہ السلام کو ماننے کے دعوے دار تھے، مگر رسول پاک علیہ السلام کی اطاعت نہیں کرتے تھے. جی، کہتے ہیں کہ ہم ان کی نہیں مانیں گے، تمہاری مانیں گے. یعنی دین دشمنوں کی مانیں گے، رسول پاک علیہ السلام کی نہیں مانیں گے. ناظرین کرام، ضمناً ایک سوال ہے، غور کرنا چاہیے کہ کیا آج ہم واقعتاً رسول پاک علیہ السلام کی اطاعت کر رہے ہیں؟ اچھا، منافقین کی تعلقات اس سے قائم ہو گئے تھے، یہود سے. کنہیں کہہ رہے ہیں تمہارا ساتھ دیں گے؟ یہودیوں کو. آج مسلمان مسلمانوں کا ساتھ دے رہے ہیں یا کسی اور کا ساتھ دے رہے ہیں؟ مسلمان حکمرانوں کی جو حرکتیں ہیں اور غیروں کے ساتھ جو ہم نے ساز باز کر کے اپنے پیارے مسلمان بھائیوں کو شہید تک کروا ڈالا ہے، ان کے حوالے ظالموں کے کر ڈالا ہے، یہ قرآن کچھ ہمیں سوچنے پر مجبور کر رہا ہے، دعوت دے رہا ہے، غور و فکر کرنی چاہیے. ادھر بیان نبی اکرم علیہ السلام کے عہد کے منافقین کا چل رہا ہے. اگلا نقطہ، اہل ایمان کو تسلی دی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ گواہی دیتا ہے کہ منافق اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں. ارے یہ سچے ہوتے تو اللہ کی نہ مانتے، اگر یہ سچے ہوتے تو رسول پاک کی نہ مانتے. جو اللہ کا مخلص نہیں، جو اللہ کے رسول علیہ السلام کا مخلص نہیں، وہ کس کے ساتھ مخلص ہوگا؟ تو ایک نمبر کے جھوٹے ہیں، اور اللہ مسلمانوں کو تسلی دے رہا ہے، تم تسلی رکھو، یہ کیا ہیں؟ جھوٹے ہیں. اگلا بیان سورہ حشر کی آیت نمبر 12 کا ارشاد ہوا، لئن اخرجوا لا یخرجون معہم ولئن قوتلوا لا ینصرونہم ولئن نصروہم لیولن الادبار ثم لا ینصرون. آیت نمبر 12، اس کا مفہوم ترجمہ، یقیناً اگر وہ یہود نکالے گئے تو یہ منافقین نہیں نکلیں گے ان کے ساتھ، اور یقیناً اگر ان کے ساتھ جنگ کی گئی تو یہ مدد نہیں کریں گے ان کی، اور یقیناً اگر انہوں نے مدد کی ان کی تو ضرور پیٹ پھیر دیں گے، پھر ان کی مدد نہیں کی جائے گی. یہ سورہ حشر کی آیت نمبر 12 کا مفہوم ترجمہ. تشریح کے والے سے پہلا نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا، آگاہ کیا جا رہا ہے کہ منافقین یہود کے ساتھ نہیں نکلیں گے اور نہ جنگ میں ان کی مدد کریں گے. وہی تسلی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہی ہے کہ یہ ان کا ساتھ نہیں دیں گے. جو دنیا پرست ہے وہ جنگ کرے گا؟ جو مال کا دیوانہ بنا ہوا ہے، مال کا پجاری بنا ہوا ہے، وہ کوئی قربانی دے سکتا ہے؟ تو یہ ایک نمبر کے جھوٹے لوگ ہیں. اگلا نقطہ، اگر وہ جنگ میں شریک ہو بھی گئے تو میدان سے بھاگ کھڑے ہوں گے، پیٹ دکھا دیں گے. کیوں؟ یہ دنیا کی محبت میں ڈوبے ہوئے افراد، ان میں شجاعت اور بہادری پیدا نہیں ہوتی، ان میں بزدلی پیدا ہوتی ہے. یہ بزدل ہیں، ایک نمبر کے جھوٹے ہیں. اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو تسلی دے رہے کہ یہ کچھ بھی تمہارا بگاڑ نہیں سکیں گے. ناظرین کرام، دو آیات کا مطالعہ ہوا مکمل، اگلی مزید دو آیات کا مطالعہ آپ کے سامنے رکھیں گے. البتہ ایک وقفہ لیتے ہیں اور پھر آپ سے ملاقات کرتے ہیں. امید آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اگلی آیت کا مطالعہ شروع کرتے ہیں، سورہ حشر کی آیت نمبر 13. قرآن حکیم اس مقام پر ارشاد ہوا، لَأَنْتُمْ أَشَدُّ رَهْبَةً فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. یہ آیت نمبر 13 سورہ حشر کی، اس کا مفہوم ترجمہ، اے مسلمانوں، یقیناً ان کے سینوں میں اللہ سے زیادہ تمہاری ہیبت ہے، یہ اس لیے کہ بے شک وہ ایسے لوگ ہیں جو نہیں سمجھتے. یہ آیت نمبر 13 کا مفہوم ترجمہ. تشریح کے والے سے پہلا نقطہ، منافقین اللہ تعالیٰ کی بجائے اہل ایمان سے ڈرتے ہیں. عجیب بات ہے، خالق کا ڈر نہیں، کس کا ڈر ہے؟ مخلوق کا. اگلا نقطہ، اور نفاق کی راہ اختیار کیے ہوئے ہیں. نفاق کی راہ کیا ہے؟ دعویٰ ایمان کا، عمل اس کے خلاف ہے. اللہ کو ماننے کا دعویٰ، اللہ کی خلاف ورزی اس کے احکامات کے حوالے سے کر رہے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بجائے ایمان والوں کا خوف ان کے دل میں ہے اور نفاق کی راہ پر چل پڑے ہیں. یہ ایمان والوں کا خوف کیوں ہے؟ آئیے اگلا نقطہ سمجھتے ہیں. اہل ایمان کے جذبہ جہاد، شوق شہادت اور باہمی اتفاق نے انہیں مرعوب کر رکھا ہے. ایمان والے تو سب کچھ لٹانے کو تیار، بھائی مکہ سے جو ہجرت کر کے آئے وہ تو سبھی چھوڑ کر آ گئے نا، سبھی پیش کر کے آ گئے،
تو منافقین ڈرتے ہیں کہ بھئی ان سے اگر کوئی معاملہ بن گیا ہمارا تو ہماری خیر نہیں ہے, یہ بھی خوف ان کے دلوں میں کبھی ہوا کرتا تھا. اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح کے حوالے سے, ان کے دلوں میں اہل ایمان کا خوف ان کی ناسمجھی کی وجہ سے ہے. وہ ناسمجھی کیا ہے؟ بھئی ایمان والے بھی تو مخلوق ہیں, مخلوق مخلوق کا تھوڑی کوئی بگاڑ سکتی ہے, اصل اختیار کس کا ہے؟ اللہ کا. خالق کو مان نہیں رہے, اسی لیے مخلوق سے ڈر رہے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا جی. ناظرین کرام اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں, سورہ حشر کی آیت نمبر 14 جو کہ آج کے مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت ہے. اس مقام پر ارشاد ہوا, لا یقاتلونکم جمیعا الا فی قرى محصنۃ او من وراء جدر بأسهم بینہم شدید تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا ذالک بانہم قوم لا یعقلون. یہ سورہ حشر کی آیت نمبر 14, اس کا مفہوم ترجمہ, اے مسلمانوں وہ سب یہود تم سے مل کر جنگ نہیں کریں گے سوائے قلعہ بند بستیوں میں یا دیواروں کے پیچھے سے, ان کی لڑائی آپس میں بہت سخت ہے, تم انہیں متحد سمجھتے ہو حالانکہ ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں, یہ اس لیے کہ بے شک وہ ایسے لوگ ہیں جو عقل سے کام نہیں لیتے. یہ آیت نمبر 14 کا مفہوم اور ترجمہ ہوا. تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا, یہود مل کر بھی کھلے میدان میں لڑنے کی ہمت نہیں کر سکتے, ہے مال کے حریص دنیا کے بندے, اسے ان میں کبھی ہمت نہیں ہوگی کہ کھلے میدان میں آ کر مسلمانوں کا دو بدو مقابلہ کریں. اگلا نقطہ, البتہ قلعوں میں محفوظ ہو کر یا دیواروں کے پیچھے چھپ کر وار کر سکتے ہیں, یہ اس دور میں بھی تھا, پیچھے سے آگ بھڑکاتے تھے جنگ کی, خود سامنے آ کے یہود نے کبھی مقابلہ نہیں کیا, جانے دی تو مشرکوں نے دی نا, قتل تو ہوئے نا مشرک, بدر میں قتل ہوئے, دیگر غزوات میں قتل ہوئے, یہودی کبھی سامنے آ کر لڑا نہیں. اگلا نقطہ, حق کے مقابلے میں یہ ایک ہیں لیکن آپس میں ایک دوسرے کے سخت خلاف ہیں. یہ بات ہو رہی ہے دور نبوی کے حوالے سے بھی, تین قبیلے وہاں پر آباد تھے, بنو قینقاع, بنو قریظہ اور بنو نذیر. جب بنو قینقاع کا معاملہ چکایا گیا, ان کو بدر کے بعد نکالا گیا, اور 4 ہجری میں بنو نذیر کو نکالا گیا جن کا بیان ابھی ہم نے پڑھ لیا, جن کا تذکرہ ہمارے سامنے آ گیا, تو جب بنو قینقاع نکالے گئے تو باقی لوگوں نے ان کا کوئی ساتھ نہیں دیا, تو تم سمجھتے ہو کہ یہ متحد ہے حالانکہ ان کے اندر کیا ہے, دراڑے پڑی ہوئی, ان کے دل آپس میں کیا ہیں, وہ پھٹے ہوئے ہیں. اگلا, یہ اختلاف ان کی بے عقلی کی وجہ سے ہے, ورنہ حق کو پہچان لیتے اور اسے اپنا لیتے, وہ عقل کی مت ماری گئی ہے. حسد میں یہود مبتلا ہوئے تھے, سورۃ البقرہ میں یہ مضمون بہت تفصیل سے آتا ہے. حسد کیا ہو گیا؟ صدیوں سے نبوت کا سلسلہ بنی اسرائیل میں چلا آ رہا تھا, اب آخری رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ کہاں آئے؟ بنی اسماعیل میں. ان کو حسد ہو گیا, ان کی مت ماری گئی, حالانکہ قرآن کہتا ہے یعرفونہ کما یعرفون ابناہم, یہ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کو ایسے پہچانتے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے. ان یہود کی کتابوں میں ساری تفصیلات موجود تھیں, نشانیاں موجود تھیں, علامات موجود تھیں, خوشخبریاں موجود تھیں, مگر حسد کیا ہو گیا؟ بنی اسرائیل سے نبوت کہاں چلی گئی؟ بنی اسماعیل میں. یہ دشمن نمبر ایک بن گئے اسلام کے اور دین اسلام کے, مسلمانوں کے اور نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام کے. ان کی مت ماری گئی اور کیا نتیجہ نکلا؟ خسرت دنیا والآخرہ, دنیا کا بھی نقصان اور آخرت بھی برباد. ناظرین کرام الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان کسی درجے میں ہوا مکمل. اب وقت سوالات کا, چلتے ہیں ہمارے ساتھیوں کی جانب اور اس سے دریافت کرتے ہیں کہ آج وہ ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں. جی بیٹا پہلا سوال آپ کی طرف سے. میرا آپ سے سوال ہے کہ منافقین کی صفات کے بارے میں کچھ اور بیان کر دیجئے. منافقین کی صفات کے بارے میں کچھ اور بیان کر دیجئے, بالکل بیان کر دیتے ہیں جی. ایک بات تو یہ جھوٹے ہیں, دوسری بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا حدیث شریف میں, منافق کی 4 علامات. کتنی؟ 4. بخاری شریف میں 3 ذکر کی گئی, مسلم شریف کی روایت میں 4. جب بات کرتا ہے جھوٹ بولتا ہے, جب وعدہ کرتا ہے خلاف ورزی کرتا ہے, جب امانت رکھوائی جاتی ہے تو خیانت کرتا ہے, اور جب جھگڑے کا موقع آتا ہے تو گالیوں پر اتر آتا ہے. استغفراللہ. جھوٹ, وعدہ خلافی, خیانت اور گالیاں دینا, حضور نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام فرمایا جس میں ساری صفات ہیں وہ پکا منافق, عمل کے اعتبار سے, صفات کے اعتبار سے, اور جس میں جتنی ہیں وہ اتنا پرسنٹ منافق ہوگا. اللہ تعالیٰ منافقت کی ہر صفت سے اور منافقانہ کردار سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. جی بیٹا آپ کا سوال. میرا آپ سے سوال ہے کہ ان کے سینوں میں اللہ سے زیادہ تمہاری ہیبت ہے, اس سے کیا مراد ہے؟ جی, ان کے سینوں میں اللہ سے زیادہ تمہاری ہیبت, ہیبت کسے کہتے ہیں؟ خوف کو, دہشت کو, یعنی ان کی مت ماری گئی ہے, یہ مسلمانوں سے خوف زدہ ہو رہے ہیں. ایک طرف تو مسلمان جذبے جہاد رکھتے ہیں, شوق شہادت رکھتے ہیں,
منظم بھی ہیں، یہ سب کچھ دیکھ کر منافقین پریشان، کیونکہ وہ تو دنیا پرست ہے نا، مسلمان جو حق پر ہے اور مخلص مسلمان وہ تو سب کچھ قربان کرنے کو تیار، اور جب دنیا پرست منافق اس کو دیکھتا تو پریشان ہو جاتا ہے. سچی بات یہ کہ ڈر ہونا کس کا چاہیے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا. اللہ کو مان نہیں رہے حقیقتاً، جب اللہ کو مان نہیں رہے حقیقتاً تو مخلوق سے ڈریں گے. اب مخلوق میں سے کوئی سامنے آ گیا اسی سے ہیبت زدہ ہو گئے. پتہ چلا جو ایک سے نہیں ڈرتا وہ سب سے ڈرتا ہے. وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. جی بیٹا آپ کا سوال. میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ ان کی آپس کی لڑائی بے حد شدید ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ ذکر ہوا نا کتنے قبیلے یہود کے آباد تھے مدینہ شریف میں؟ تین. بنو قینقہ، نام پھر یاد کیجئے گا آپ لوگ انشاءاللہ، بنو قینقہ، بنو نذیر اور بنو قریظہ. ان کے دل آپس میں پھٹے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف بھی ان کے نفرتوں کا معاملہ ہے. مسلمانوں کی دشمنی میں ایک ہو جاتے ہیں. یہ قرآن کہتے ہیں تم سمجھتے ہو کہ یہ متحد ہیں، حالانکہ ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں. چنانچہ میں نے کہا تھا آپ سے، دو ہجری میں غزوہ بدر ہوا، اس کے بعد بنو قینقہ کے خلاف اقدام ہوا، ان کو جلا وطن کیا گیا، تو بنو نذیر نے ان کا ساتھ نہیں دیا. اگر اتنے متحد تھے تو ایک دوسرے کا ساتھ دیتے، لیکن نہیں. یہ تسلی بھی مسلمانوں کو ہے، یہ کافر اگر جڑ کر مل کر تمہارے سامنے کبھی آ بھی جائے نا تو پریشان نہ ہونا، اندر سے کیا ہے یہ پھٹے ہوئے ہیں. جی کیا بتا رہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، یہ کافر اگر جڑ کر جم کر آ بھی جائے تمہارے سامنے پریشان نہ ہونا، اندر سے بزدل ہیں، بھاگ جائیں گے اور مٹ جائیں گے. تم اللہ کا نام لے کر کھڑے ہو جاؤ تو اللہ تمہاری پشپناہی فرمائے گا. اللہ ہم سب کو اس کا یقین عطا فرمائے. جی ناظرین کرام، الحمدللہ آج کی زیر مطالعہ آیات کے بیان کے بعد سوالات اور ان کے جوابات آپ کے خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس آپ کے سامنے رکھتے ہیں. اس زمن میں سب سے پہلے قرآن معلومات کا نقطہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر نماز کے بعد آیت الکرسی کی تلاوت کی تلقین فرمائی ہے. یہ ساری آیتوں کی سردار ہے، اور ہر فرض نماز کے بعد اس کی تلاوت کرنے کی تلقین حضور نبی اکرم علیہ السلام نے فرمائی، اور آپ نے فرمایا ہے، حدیث شریف میں ہے، جو ہر نماز کے بعد اس کی تلاوت کرے بس جنت میں داخلے میں موت کی رکاوٹ ہے، ادھر موت جنت کا فیصلہ ادھر ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. تو ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کی تلاوت کرنی ہے. اس کے بعد چلتے ہیں حاصل مطالعہ کی طرف، یعنی ٹھیک ریکیپ کے طور پر تین باتیں. پہلی بات، منافقین نے یہود کو اپنی حمایت کی یقین دہانی کرائی جبکہ اللہ تعالیٰ خود گواہ ہے کہ یہ لوگ اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں. ایک نمبر کے جھوٹے کون؟ منافقین. اگلا نقطہ حاصل مطالعہ میں، بلا شبہ منافقین یہود کے ساتھ نہ نکلیں گے اور نہ جنگ میں ان کی مدد کریں گے، جنگ میں شریک ہو بھی گئے تو میدان سے بھاگ کھڑے ہوں گے. کیوں؟ مخلص تو ہے ہی نہیں، دنیا پرست ہیں. اخلاص ہوتا تو اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام ہی کی مان لیتے. اگلا نقطہ حاصل مطالعہ کے دل میں، یہود حق کے مقابلے میں ایک ہیں لیکن ان کے دل آپس میں ایک دوسرے کے خلاف بغض سے بھرے ہوئے ہیں، اس لیے مسلمانوں کو کفار کے جمع ہو جانے سے پریشان نہیں ہونا چاہیے. اس کے بعد چلتے ہیں جائزے کی طرف، یعنی سیلف اسسمنٹ، اپنا جائزہ لینے کے لیے تین سوالات آج بھی ہیں. پہلا سوال، کیا مخلوق کے بجائے خالق ہی کا خوف رکھتے ہیں؟ ارے جو ایک کا خوف رکھے گا وہ سارے لوگوں سے باقی سے ٹینشن میں ہوگا، اور جو دو چار کا رکھے گا وہ ساروں سے ٹینشن کے اندر ہوگا. وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. اگلا سوال، کیا ہم منافقانہ کمزوریوں سے محفوظ رہنے کی دعا کرتے ہیں؟ جھوٹ، وعدہ خلافی، خیانت، گالیاں دینا، کیا نہیں آج ہمارے قومی مزاج میں شامل؟ استغفراللہ، ہم بچتے ہیں. رسول پاک علیہ السلام کی پکی سچی اطاعت کرنا ہم کر رہے ہیں. اللہ کے دین کی پکار پر لبیک کہنا کیا ہم کر رہے ہیں؟ ایمان والوں سے دوستیاں مضبوط کرنا اور کافروں سے نہیں کرنا، کیا یہ طرز عمل ہمارا ہے؟ اگلا سوال، کیا ہم شوق شہادت رکھتے ہیں؟ جان تو جانی ہے نا، موت تو آنی ہے، کیا اچھا ہو کہ اللہ کی راہ میں آ جائے؟ آنکھ تو بند ہونی ہے، کیا اچھا ہو کہ اللہ کی راہ میں بند ہو جائے؟ لکھ اے اللہ اپنی راہ میں ہمیں شہادت کا رتبہ عطا فرما. آخری دو باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں. گزشتہ سوال کا جواب، سورۃ المائدہ کی آیات 61 تا 120 میں سے کس آیت میں ذکر ہے کہ روز قیامت سچوں کو ان کا سچ نفع دے گا؟ درست جواب سورہ مائدہ آیت نمبر 119، یوم ینفع الصادقین صدقہم، وہ دن ہوگا قیامت کا جب سچوں کو ان کا سچ نفع دے گا. آج جھوٹ بول کر لوگ مزے لے رہے ہیں بظاہر، لیکن کل جھوٹ جہنم میں لے جانے والا ہے اور سچ جنت لے جانے والا ہے. سورہ مائدہ آیت نمبر 119 درست جواب ہے. آج کا سوال نوٹ کیجئے گا، سورۃ المائدہ کی آیات 61 تا 120 میں سے کس آیت میں ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ فساد مچانے والوں کو پسند نہیں کرتا؟ المائدہ آیات 61 تا 120 میں سے کس آیت میں ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ فساد مچانے والوں کو پسند نہیں کرتا؟ درست جواب
اگلے پروگرام میں انشاءاللہ آپ سے شیئر کریں گے, اور اسی کے ساتھ چاہیں گے آپ سے اجازت. آپ تمام ساتھیوں کو بہت شکریہ, اللہ آپ کے اخلاص علم اور عمل میں ترقی عطا فرمائے. ناظرین کرام, ہم سب کو, ہماری پوری ٹیم کو, ہمارے قاری صاحب کو, تمام تعاون کرنے والوں کو, اور کیو ٹی وی کی انتظامیہ کو, اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ, ہم سب کو اپنے لیے اور اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مخلص کر لے, پکا کر دے, چن لے ہمیں اللہ, دین کے ساتھ مخلص فرما دے. اے اللہ, اپنی راہ میں جان و مال سے جہاد کی توفیق عطا فرما, اور اپنے دین کی سربلندی کی جد و جہد کے لیے ہم سب کو قبول فرما, اور اللہ اپنی راہ میں شہادت کا رتبہ ہم سب کو عطا فرما. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.